إن حقيقي مصر حقا يا شهيد آخر زمان اس پر آ کر قلعہ کے کلام میں پاک شہید اس پر نور جشن کا آغاز کرے ان کے استقبال کے لیے سلام پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم سید حسین موسوی صاحب کے بہترین قرات کلام پاک سے آپ تمام مومنین کو محسوس فرما رہے تھے. عزیزان ایمانی، جشن قائم آل محمد کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو چکا ہے. خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد، خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد، ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد، ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد، خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد، ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد. اکثر درے اکثر درے اکثر درے زہرا پہ جبرائیل نے سوچا، اکثر درے زہرا پہ جبرائیل نے سوچا، پیغام کسے دوں یہ تو سارے ہیں محمد، پیغام کسے دوں یہ تو سارے ہیں محمد. میں انہیں اشعار کے زیر سایہ دعوت دینے جا رہا ہوں. جناب قمبر علی صاحب کو التماس کرتا ہوں ڈائس پر آ کر اپنے اشعار سے مومنین کو محسوس. میرے مولا آو کی مدد ہوئی ہے تیرا نظر بچھاتے بچھاتے تیرے حضرت میں تیری چاہتوں میں میرا ہے یہ ایمان، یہ میرا یقین ہے، ظہور امام زمان اب قریب ہے، زمان اب قریب ہے، نظر میں اجالا ہے، وقت سحر ہے، بہت سہی بزرگ دیا جل رہا ہے جو بارہ صدی سے لڑا ہے.
है मुसलसल वो हर एक बाजी से वो हर एक बाजी से पले हम है इस नूर के साहिबा में चरावे मवादते जलाते तेरे दुश्मनों ने जलाया बहुत है सताया बहुत खून बहाया बहुत है बहाया बहुत है गुजरती है शाम वो शहर ज़ालिमों के मज़लूम को तेरे रुलाते रुलाते इंतजार भी कर रहे हैं लेकिन इमाम ज़माना अलैहि सलाम का ज़हूर नहीं हो रहा है तो यकीनन उसमें एक वजह सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे इतने गुनाह ज्यादा है कि जिसकी वजह से इमाम हमारी तरफ आना ही नहीं चाहते हैं और खुदा भी नहीं चाहता कि अपने हज्जत आखिर को इन गुनहगारों के सामने भेज दे। अगर इंशाअल्लाह हमारे आमाल ठीक होंगे तो यकीनन इमाम ज़माना अलैहि सलाम का जल्द अज़ल ज़हूर होगा, लेकिन शर्त यह है कि हमें हमेशा हर वक्त हर टाइम अली टाइम इमाम ज़माना अलैहि सलाम के लिए दुआ करनी चाहिए और सब्र तहम्मुल से काम लेना चाहिए। इसलिए कि कहते हैं ना सब्र का फल मीठा होता है। शायर के आगे बढ़कर कहता है सब्र में तो आबिदे बीमार होना चाहिए। सब्र में तो आबिदे बीमार होना चाहिए। सब्र में तो आबिदे बीमार होना चाहिए। वार करने के लिए तो मुख्तार होना चाहिए। सब्र में तो आबिदे बीमार होना चाहिए। वार करने के लिए तो हजरत मुख्तार होना चाहिए। तुम हकीकत में गर अली वाले हो तो सोच लो इस जहां में भी समय तमार होना चाहिए। दावत देने जा रहा हूँ बरादरम हमारे बरादर कोचिक जनाब मोहम्मद हसन साहब से इल्तिमास करता हूँ कि डाइस पर आकर अपना कसीदा पेश करूँ उनके इस्तकबाल के लिए। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले Come on.
जनाब ज़ुल्फ़िकार अली साहब बेहतरीन कसीदे से आप तमाम मोमिनीन को महसूस फरमा रहे, तो खुदा इन तमाम बच्चों की तौफीकात में और भी ज्यादा से ज्यादा इजाफा फरमाए। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की विलादत है, खुशी का दिन है, आप सोच भी नहीं सकते कि आज हमारे लिए कितना बड़ा दिन है। शायर आगे बढ़कर कहा है, हर एक जुल्म का चुनकर चुनकर हिसाब लेना है, इसीलिए तो ये सारा निजाम बाकी है। हर एक जुल्म का चुनकर हिसाब लेना है, इसीलिए तो ये सारा निजाम बाकी है। इमाम बैठे हैं, इमाम बैठे हैं, इमाम बैठे हैं पर्दे में ज़ुल्फ़िकार लिए, इमाम बैठे हैं पर्दे में ज़ुल्फ़िकार लिए कि करबला का भी इंतकाम बाकी है, कि करबला का भी इंतकाम बाकी है। मैं इन अशआर के ज़रिए से दावत देने जा रहा हूं मोहतरम जनाब इरफान अली अल मुस्तफा भ्यंबट से मुल्तमिस हूं, अगर अपनी तकरीर से मोमिन को महसूस करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे उम्मत के सबसे बेहतरीन आमाल इंतजार फरज है। इमाम ज़मान का नाम मोहम्मद लक्व मेहदी कुनियत अबुल कासिम है। नाम पैदार हसन अल अस्करी, नाम मादार नरजीस खातून। तारीख पैदाइश 15 शाबान 255 हिजरी। महल पैदाइश सामिरा। मेहदवियत रुकन इस्लाम है। मेहदवियत मुस्लिम के अकायद और उसूलों में से है। कम व बीस तमाम इस्लामी फिरके इस बात पर ईमान रखते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादा दिया है कि एक वक्त ऐसा आएगा जब मेरा 12वां खलीफा जरूर होगा और जमीन को अदल और इंसाफ से भर देगा, जैसे कि वो पहले जुल्म और जोर से भर चुकी होगी। अहले सुन्नत के बाद उलमा का यह एतकाद है कि इमाम ज़मान अभी पैदा हुए नहीं है, आखिरी ज़मान में आले फातिमा से पैदा होंगे। उलमा शिया का अकीदा है कि आखिरी खलीफा पैदा हुए हैं। तमाम आइम्मा मासूमीन ने ज़हूर इमाम और ग़ैबत इमाम की तरफ रहनुमाई फरमाई है। कुरान मजीद में खुदावंद तआला ने इमाम ज़हूर का वादा दिया है। बाज़ उलमा के बकौल कुरान में 120 आयात हैं जिनका मौज़ू महदवियत है। इन्हीं आयात में से एक आयत सूरह तौबा आयत नंबर 33 में खुदावंद इरशाद फरमाते हैं कि वल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीनी कुल्लिही वलव करिहल मुश्रिकून। यही चाहते हैं हम बच्चों से कि बच्चे आकर ज्यादा से ज्यादा इमाम चाहता मासूम अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारिफत हासिल करें और सामने आकर बोलना सीखे। घबराए नहीं, डरे नहीं, अभी बच्चे ने कितनी बेहतरीन तकरीर की, ऐसे ही नॉर्मल तरीके से अपने लोग अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं, कोई जरूरत नहीं इंशाल्लाह। दिल में जगह है, दिल में जगह है उनके लिए लब पे नाम भी, दिल में जगह है उनके लिए लब पे नाम भी। आते हैं मुश्किलों में तुम्हारे ये काम भी, आते हैं मुश्किलों में तुम्हारे ये काम भी। जालिम से इंतकाम, जालिम से इंतकाम ही लेने के वास्ते, जालिम से इंतकाम, जालिम से इंतकाम ही लेने के वास्ते पर्दे में है खुदा भी हमारा इमाम भी। जालिम से इंतकाम ही लेने के वास्ते पर्दे में है हमारा खुदा और हमारा इमाम भी। मैं इन अशआर के जरिए से दावत देने जा रहा हूँ जनाब इरफान। या इमाम ज़मान, या इमाम ज़मान, अल मदद अल मदद मदद कीजिए। इमाम ज़माना, इमाम ज़माना, और दल मर्ज़े में बुलाते बुलाते मुझे तुम लद में गला से लगाना। इमाम ज़माना मदद कीजिए।
तमाम यकीनन महसूस हो रहे थे। अज़ीज़ान ईमानी, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की विलादत है, रोज़ जश्न मौला है, जश्न क़ायम आले मोहम्मद है। यकीनन बच्चे ने भी पढ़ा अलमदद अलमदद या मौला, मदद के लिए इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को पुकारते हैं। मैंने पहले भी कह दिया इमाम ज़माना का आना आसान है, लेकिन असबाब जो है वो हम तैयार नहीं कर पा रहे हैं। जिन शराइत की बिना पर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर हो नाते पाया है, वो शराइत आज भी मौजूद नहीं है। लिहाजा ज़रूरत है तो जरूरत है तो उन शराइत पर बरोए कर अमल करने की जरूरत है। शायर आगे बढ़कर कहता है, बुजुर्ग सुनते रहेंगे, बच्चे इस शेर को नहीं समझ सकते हैं। शायर आगे बढ़कर कहता है, गले मिलो सब, गले मिलो सब, गले मिलो सब, दुरूद पढ़कर हसद की दीवार तोड़ डालो। मदद के लिए पुकारते हैं, दुआ तो बहुत करते हैं, लेकिन जो शराइत रखी गई उन शराइत पर अमल नहीं करते हैं। शायर आगे बढ़कर कहता है, गले मिलो सब दुरूद पढ़कर, गले मिलो सब दुरूद पढ़कर हसद की दीवार तोड़ डालो, गले मिलो सब दुरूद पढ़कर हसद की दीवार तोड़ डालो, दिलों में बहुत हसद रहा तो हुसैन का गम कहाँ रहेगा। गले मिलो सब दुरूद पढ़कर हसद की दीवार तोड़ डालो, दिलों में बहुत हसद रहा तो हुसैन का गम कहाँ रहेगा। दिलों में नफरत, दिलों में नफरत, दिलों में नफरत, लबों पे गीबत, फरेबी आंखें, मकान गसबी, बुला रहे हो जिसे तुम, वो आ गया तो कहाँ रहेगा। दावत देने जा रहा हूँ बरादरम जनाब नासिर हुसैन साहब से मुल्तवी हूँ कि वो टाइम पर अगर अपना कसीदा पेश करें। Yeah.
रहता हूँ हाथों की लकीरें
सजदा हुआ मस्जिद हुई कामा हुआ। माशाल्लाह आएंगे आइए और गुंबद-ए-ज़मीन कह के जिंदा कीजिए। आइए और गुंबद-ए-ज़मीन कह के जिंदा कीजिए। मुंतजर हो जिंदगी की कब्र में सोया हुआ। वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा हुआ। वो मुजस्सिम मुंतजर और मैं अधूरा इंतजार। वो मुजस्सिम मुंतजर और मैं अधूरा इंतजार। अल अजल कहते हुए मैं यूं भी शर्मिंदा हुआ। सजदा हुआ काबा हुआ मस्जिद हुई। मैं हुआ सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा हुआ। सुन रहा हूँ आएंगे आबास भी साथ आपके। सुन रहा हूँ आएंगे आबास भी साथ आपके। कब से है मेरा तसव्वुर बस यही ठहरा हुआ। हुआ सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा। दस्तखत सबने किए अज मोहम्मद ता मोहम्मद। दस्तखत सबने किए सारे घर के फैसला से फैसला उनका हुआ। हुआ सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा हुआ। हल लता की आयतें पढ़ कर किया है खुद को से। हल लता की आयतें पढ़ कर किया है खुद को से। जब कभी अकबर अली वालों के घर फाका हुआ। ने हुआ सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा हुआ। हर कोई है आपके दीदार को तरसा हुआ। ने हुआ सजदा हुआ मस्जिद हुई काबा हुआ। बराए सलामती इमाम ज़माना नारे बुलंदर सलवात। मौला अली की शान का ऐलान है कदीर। अल्लाह के रसूल का फरमान है कदीर। अपने पराए लोगों की पहचान है कदीर। अपने पराए लोगों की पहचान है कदीर। इस्लाम
اسلام کربلا ہے تو ایمان ہے قدیر اسلام کربلا ہے تو ایمان ہے قدیر اسلام کربلا ہے تو ایمان ہے قدیر جو آدمی علی کے فضائل سے دور ہے جو آدمی علی کے فضائل سے دور ہے اس کی نسل میں کوئی خرابی ضرور ہے جو آدمی علی کے فضائل سے دور ہے اس کی نسل میں کوئی خرابی ضرور ہے میں انہیں اشعار کے زیر سایہ بڑے ادب و احترام کے ساتھ التماس کرتا ہوں حجت الاسلام والمسلمین ہمارے مہمان جناب شیخ نذر علی صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پر آ کر مومنین سے خطاب کریں ان کے استقبال کے لیے صلوات پڑھیں محمد من مات ولم يعرف امام الزمان مات ميتة جاهلية اولا بارغي خداوند العالمين حمد الثناء بس بالجلال ثانيا محمد نال محمد تيكا درودنا سلام كو جاري بس بالجلال ومحمد نال محمد دشمنكم دشمن حقيقي شسي كوني كدين لعن ابدي جاري بس بالجلال ولادت با سعادت حضرت امام مہدی علیہ السلام علماء کرام و سادہ وادن انتم بزرگان خدمت لا تبریک عرض باشه پیغمبر کی حفظ کا سلم مسلم کی من مات ولم یعرف امام الزمانی غار سوچی رئی زمانی امام کو مشس با پہچان مشا شناخ مشا کو دی دنیای کنا اگر گرنا یکوی موت پچین جو جاہلیتی موتین پر یعنی انسان لا امام رائے زمانی امام اول نا شناخ چاہ روشا سین جب انسان لا امام شناخ چاہنا نکوا معرفت پا حاصل چاہ سین امام جعفر صاحب علیہ السلام اکنا من خود کہ امام جعفر کا سلم انید خدایا ما یری ذات معرفت پی یرش شده بود اگر یاریز ما یاریز ذات معرفت با اگر شرز دکتی باز نرزاری ما یاری رسولی معرفت با ما شرز دی حاصل چا چیزی خدایا یاریز ما یاری رسولی معرفت با ما شرز دی بود اگر یاریز ما یاری رسولی معرفت با اگر شرز دکتی ما بنا ما یاری حجتی بحچان چا چیزی شناخ چا چیزی خدایا ما یاری حجتی معرفت بشرد و اگر ما یری یرس یری حجتی شناق و معرفت و اگر ما کتی شرد کتی ما بنا نا یری دین فکر ما چه سجو بما چه چه سجو چانی یرس تو ده که جب پیغمبر تو اقود امام معرفت بانا جب شناق ایدنه ده خدا لی شکر بس که من یران دی شناق خصوص رای زمانی زمانی امام خصوصی این زر من یار تخصیب من یری سنته سنته پشون لیان یار تخصیب که زمانی امام خصوصی این زره دیو شغل نعمت چین من یران جب پیغمبری که خود بار بار امام حسین علیه السلامی معرفتنا امام حسین علیه السلامی منزلتنا فضیلتن بیان بس که جب پیغمبری که خود صحبتن یر کمشتی دی درمیان امام که خود کرد امام که خود کرد پنن امام که خود خر خوبیا چانا امام که خود خطبه رو پی بس جون امام حسین که خود بود اندن یعنی من بر کسیو رسول خدای که خود انجام پین که دیت اصحاب پین دیت میاد پین دیل نلیم در به انجام پین اما مدرسه که میول ل حسین ششوشان مین میول ل حسینی معرفت بوده ششوشان مین کسل ما خود بازر نکسل ما آزار حسین خارکو دی حسینی حسین ششیک حسینی معرفت که ده حاصل بوده اما دی میول لحسین مشد بار بار امام حسین علیه السلام معرفت امام حسین علیه السلام فضیلت بیان بعد یوم دی میول لف امام معرفت مچا کربلا لب جب کربلا یرتوس کی جب امام حسین علیه السلام چند امام علیه السلام بهتر نفرت بین که دیول لامام شیست شناخت سنفری زمانی امام کو
زمانی امام خود شناخت شانا فهم معرفت پا حاصل سون جب شر شور ده امام شا خود کسل ما که نز کن تیکن برایت لنه کن تان دیشم ندی چوب پن کن تان سون شید خواهن شناخت سون معرفت پا خواهن چانا زد یا حسین نچیز چوب پن جب تا جان یو دیو فو نچه زیران تنها خود ناچه مین دی مقابل کلک تو دی چه پیغمبر شا خود امام معرفت نه فضیلت بیان بس اما فاکوس نیم کتب شانه شناخ مچانه معرفت کو مچانه نکوی امام پیخ پو فتل با کن آمده سون دی گناه وجه است امام پیخ پو من یران لغا دو تغنیش شد نهازا دی جغن دوبه بی جغن انسان اگر حقیقت نه نیم نه خدای درگاه نمیانس دعا کتی بنا توبه کتی بنا که دعا قبول میشی سوال می لحاظ از دان کن من یرز اگر حقیقی امام گفن کتن نا لقلقه زبانی که فقط من یر امام گفن اندرد شیعه اندرد اختوز که واقعی انتی خدمت باید بس نه انتی زحمت به تمام چه زدن تیم آسان شاعر آیدیم چنه حارون مکی شیعه تو ز شیعه گال زرشتین سر ابن حسن خراسانی امام صادق علیه السلام خدمت نوسن عرض بد یا مولا امامت پی انتی حقی یدرس چه دی انتی حق فرس جمع مطمع زر من امام پی اقوز کری خادم خدا تندور پروشن بزره حکم تا تندور پروشن بس بانا سوال ابن حسن خراسانی ازرس که کران دی تندور پسون دیوز در بنا کو حیران کو پریشان سوم خود امامی که نه معذرت طلب بد گنا اسنایم حارون مکی و امام پیغمبر سلام بد امام پیغمبر خور کو حکم تامنه دوس حقیقی شیعه جب کو حکم تامنه کو فورن چو چرا مت با فورن تندور پسوم امام پیغمبر علی تندور کا بن بسنا علی میولا خراسان دی بارم یعنی گفتگو بد ایام چرگم نزد لی خراسانی سون سلطوز که حارون مکی چی حالت چی دو کویون سلطان خود تعجب سون یعنی حارون مکی من ایش و آرام نینمو دی میر کل پندوکس دو خود تعجب سون ده امام شخص کسل مونه آیایت اکیم تی خراسان ندی چو افراد تام چیو در مونه خود خدا کی قسم دی چو افراد چی یاما خود چسمی من دی چو افراد چیو دمه به امام که خوز کسر من نجه تو پاش افراد چی کتی نگا چنه نگه فت نجه نم قیام بچه از نگه دیم اچه افتا خواه چه ده من اره اینجو ده من اره از امام ارگه کنی در از که من اره امام زحور سوم امام که خوز من اره حکم تانه من اره از حکم بتلقه زرچه دینا نم زرچه دین جب من اره امام شناخت چانه امام معرفت پو حاصل چانه و دون من یاری ایمان تو محکم کتی یدنا من یاری ایمامی دی حکم کتا من نیز اما بچه دین لبیل زرچه دین اگر من یاری شناق مچا یدنا معرفت تو اگر حاصل کتی مچا یدنا اگر من یاری دی ایمان تو محکم کتی مدنا نین من یارام یا سهل ابن قرستانی تو شچه دین لحاظه خدایی که نه همیشه دعا بار باشه دین که خدایا مچان امام شناخ سون سه امام معرفت کو مچیس نیا هست آمین آمین آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین بهترین تقریر آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہے تھے ہمارے مہمان عزیز جناب حجت الاسلام والمسلمین شیخ نادر علی صاحب میں قلت وقت کی بنا پر اشعار سے اجتناب کرتے ہوئے بدون مقدمہ بلا فاصلہ دعوت دینے جا رہا ہوں برادرم محمد قاسم صاحب سے کہ وہ ڈائس پر آ کر اپنا قصیدہ پیش کریں ان کے استقبال کے لیے صلوات پڑھیں محمد والے محمد Thank you.
نہ تو لشکر سے نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے نہ کسی منزل دشوار سے ڈر لگتا ہے کربلا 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 اس لیے آیا نہیں مکار یزید اس کو عباس علمدار سے ڈر لگتا ہے کربلا آیا نہیں اس لیے مکار یزید اس کو عباس علمدار سے ڈر لگتا ہے اس لیے قید میں ہے مختار کو رکھا یزید اس لیے قید میں رکھا ہے مختار کو یزید ساری دنیا کو عزادار سے ڈر لگتا ہے ساری دنیا کو عزادار سے ڈر لگتا ہے تو خون ڈونیٹ آج خون ڈونیٹ کرتے ہیں لوگ یقینا تو لوگ پورے پورے الفاظ کہتے ہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے جو خون ڈونیٹ کرتے ہیں کچھ لوگ خون بہاتے ہیں امام حسین کے غم میں کچھ لوگ خون امام حسین میں ڈونیٹ کرتے ہیں لیکن اپنا اپنا کرنے کی بات ہے شاعر آگے بڑھ کر کہتا ہے ساری دنیا کو عزادار سے ڈر لگتا ہے ساری دنیا کو عزادار سے ڈر لگتا ہے ساری دنیا کو عزادار سے ڈر لگتا ہے تو خون ڈونیٹ بس ایک بہانہ ہے جناب سچ تو یہ ہے انہیں تلوار سے ڈر لگتا ہے سچ تو یہ ہے کہ انہیں تلوار سے ڈر لگتا ہے میں انہیں اشعار کے زیر سایہ دعوت دینے جا رہا ہوں جناب سجاد حسین بلتی صاحب سے کہ وہ ڈائس بڑھا کر اپنی تقریر سے مومنین کو محفوظ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذی بعث فی الامیین رسولا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ تمام اہل اسلام کا ایک ہی عقیدہ ہے خیر برادر اہل سنت وہ یہ کہتے ہیں کہ امام مہدی کا ولادت ہوگا اور ہمارے عقیدہ ہے ہم تمام خصوصاً یہاں پہ جو آج اس مجلس میں تشریف فرما ہے ہمارا عقیدہ ہے کہ امام مہدی ظہور فرمائیں گے ہم تمام امام مہدی کے منتظر ہیں میں نے پہلے ہی یہاں بیان کی کہ آل رسول اور خصوصاً رسول اللہ نے یہ تمنا کی اور پوری واضح طور پر یہ بتا دی کہ انتظار کے اندر ایک بہت بڑی فضیلت ہے ایک بہت بڑی عبادت ہے شاید ہم اور آپ یہ تمنا نہیں کریں گے کہ کاش امام علی کے دور بھی ہم ہوتے کہ کاش معصومین اس کے بعد 11 معصومین کے دور میں بھی ہم ہوتے تو شاید علی کے ساتھ نہیں بلکہ معاویہ کے ساتھ بھی ہم ہوتے حسین کے ساتھ نہیں ممکن ہے ہم یزید کے ساتھ بھی ہوتے میں بغیر مقدمے کے ملتمسر جناب سعید عباس صاحب سے کہ وہ ٹائس پر آ کر مومنوں کا شکریہ ادا کریں جناب سعید عباس صاحب اللہ السلام علیکم آپ تمام کو آج کے ولادت پر سعادت امام زمان حضرت فرشت کی ولادت سعادت کی مبارک پیش کرتا ہوں دامن لوگ ہمیں گنجائش کم ہے میں مدد خواہ ہوں ان مقرر حضرات سے مندار خان سے قزرہ خان سے مغرین سے میں خصوص میں مدد خواہ ہوں کہ پورا ٹائم ہمارے پاس نہیں رہ سکا اور جو مقرر ہے ان کا اپنا پوری مقصد متعلق بیان کرنے کی ٹائم نہیں ہوا میں ان ساری چیزوں سے گزارا خواہ ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ ہم سب آج اس عید کی افادیت کو اس عید مناسبت کو سمجھ کر آئے مولا اس ہم اور آپ کی اس آلے کو قبول کرے اور زیادہ سمے نہ لیتے ہوئے میں ایک بار تمام ممبران کمیٹی ممبران باقی رضاکارانہ ممبران کا بھی بالخصوص مشکور ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے اس توفیق کو اضافہ کرے اور اللہ تعالیٰ قبول کرے اللہ تعالیٰ آج کی مناسبت سے آپ کے جو حاجات دنیا حاجات بہت قبول کرے تو اور ایک بار میں آپ تمام امریکی سے یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے درد و دراز
کی نئی کمیٹی میں اکاؤنٹ کھولا تھا اللہ کا فضل سے تمام معاونین کے تعاون سے ہماری اس اکاؤنٹ میں لگ بھگ جو ہے 200 کے سبسکرائبرز جمع ہوئے ہیں تو یہ ہمارے لیے سعادت کی بات ہے یہ آپ لوگوں کی کار خیر ہے تو میں ان تمام معاونین کا جن جن نے سبسکرائب کر کے 200 تک ہمارے بالکل سبسکرائبر پہنچ گئے ہیں بالخصوص میں ہمارے مینیجر صاحب جو ہمارے علاقہ کے ہونے کے باوجود اپنا فرائض سمجھتے ہوئے دینی فرائض سمجھتے ہوئے ہمارے تعاون دے کر ہمارے اس نیک کام کو ہمارے ساتھ چل کر اس کو کامیاب کیا اللہ تعالیٰ ان کے دوسرے کام میں اضافہ کرے اللہ ان کو ترجیح عطا کرے اور یہ ہم آج کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ آج ہم نے جو ایک مہینے کے اندر اس اکاؤنٹ کو کھول کر ہر گاؤں میں اپنے ممبروں کو پوچھا ہے اور ہمارے بلاک کے بغیر ڈسٹرکٹ کرین سے بہت سارے لوگوں نے اس کو تعاون کر کے ابھی تک جاری ہو ساری ابھی بھی یہ کام چل رہا ہے تو میں حضور کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ لوگوں کی تعاون سے آپ لوگوں کی محنت سے جو ہم نے یہ چھوٹا سا کام کیا تھا آپ کو پتہ اس کس کام کے لیے ہے لہٰذا اور اس سے ہم نے جو ہے ابھی تک ایک یعنی کہ پیشنٹ کو ہم نے جو ہے اپنے آپ لوگوں کی مدد سے آپ لوگوں کے پیسے سے ایک مشتاق پیشنٹ کو ہم نے مدد کیا ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی اس صدقات کو قبول کرے آپ لوگوں کی حاجات کو قبول کرے لہٰذا میں یہی آپ لوگوں تک پہنچانا میری ذمہ داری ہے کہ ہم نے اس اکاؤنٹ کو کھولے ملنا نہ ہو کہ ہم نے اس سے ہم استطاعت ہمیں آپ لوگوں نے تعاون سے ہمیں استطاعت ہے کہ ہم نے ایک جو ہے آدمی کو ہم نے کسی مدد کو ہم نے اس سے مدد کیا ہے یہ آپ لوگوں کے تعاون ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگ کے دور آخر زمان عالم نظم و نسق پر